وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کہتے ہیں کہ اپوزیشن سیاسی طور پر ناک آؤٹ ہو چکی ہے، اتحادیوں سے اچھے تعلقات ہیں اور اس اتحاد میں نفاق ڈالنے والوں کی خواہش کبھی پوری نہیں ہوگی۔ وزیراعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کہتے ہیں کہ اتحادیوں کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، ہمارا اتحاد ملک اور قوم کے مفاد میں ہے، اپوزیشن سیاسی طور پر ناک آؤٹ ہو چکی ہے، مخالفین کی سازشیں کبھی کامیاب نہیں ہوں گی۔ عثمان بزدار نے کہا کہ ماضی کی حکومت سے زیادہ اچھا کام کر رہے ہیں، حکومت کے ابتدائی 15 ماہ سابقہ دور کے 5 برس سے بہتر ہیں، پنجاب کے ہر علاقے میں ترقیاتی کام ہو رہے ہیں، پہلی بار عوامی نمائندوں کی مشاورت سے ترقیاتی منصوبے شروع کیے گئے، غریب اور محرومی کا شکار طبقات کی خدمت کا عزم کر رکھا ہے۔ وزیراعلیٰ پنجاب کا کہنا ہے کہ عمران خان شفاف، ایماندار اور عوام کا درد رکھنے والے انسان ہیں، اور وہ واحد لیڈر ہیں جن کی عالمی سطح پر پذیرائی ہو رہی ہے، قوم کو ایسا رہنما ملنا کسی نعمت سے کم نہیں۔